کر دیا گیا, مدینے والوں رسول کے بیٹے کو قتل کر دیا گیا. عزادار و ابی بشیر یہ جملے کہہ رہا تھا, کئی مرتبہ مجمے کو چیرتی ہوئی بچے کا ہاتھ چھوڑ کے بزرگ خاتون تیزی سے آگے بڑھی, کہا کیا کہتے ہو حسین ذمہ ہو گئے؟ جب حسین ذمہ ہوئے میرا عباس کہاں تھا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. ابھی بیٹھے رہو, ابھی جو جہاں ہے بیٹھ جائے, ابھی ابھی رک جاؤ, ابھی رک جاؤ, مجھے بس قریب آ گیا منزل کے. عزادار و شہزادی نے آگے بڑھ کے کہا میرا عباس کہاں تھا؟ بشیر نے کہا عباس کے دونوں شانے قلم ہو گئے, عباس کے بازو قلم ہو گئے, عباس بھی قتل ہو گیا. عزادار و ایک مرتبہ منا دی کرتے کرتے روضہ رسول پر بشیر کہہ رہا ہے, جب بشیر نے منا دی کی ادھر اماریہ روضہ رسول کے قریب آ گئی, اماریہ روضہ رسول کے قریب آ گئی, بس چھوڑنے لگا ہوں ممبر. عزادار و علی کی بیٹی رسول کے روزے پر آئی, ماتم کرتے ہوئے علی کی بیٹی نے کہا نانا میں لٹ کے واپس آ گئی, نانا تیرا حسین مارا گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اماریوں کا استقبال بھی کرو, لیکن میں آخری جملہ کہوں گا, آخری جملہ کہوں گا پرشاداروں کے لیے, جو جہاں کھڑا ہے نگاہیں جھکا کے اس سبھی اماری کا استقبال کرے. عزاداروں ایک مرتبہ روضہ رسول پر, اسی طرح عزاداروں کا رش ہے, عزاداروں کے رش میں ایک مرتبہ ندا بلند ہوئی, راستہ چھوڑو راستہ چھوڑو. عزاداروں جب راستہ چھوڑنے کی ندا بلند ہوئی ہے نا, کسی نے سوال کیا کس کے لیے راستہ چھوڑے؟ کہاں فاطمہ سزرا آ رہی ہے. اللہ اکبر. عزادار و شہزادی فاطمہ سزرا ماں سے نہیں ملتی, کیا سوچا تھا سویا میں